بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ دراز سے میں نے سمارٹ واچ آرڈر کیا ہے اور دیکھتے ہیں کہ یہ انہوں نے اس کی پیکنگ کیسے کی ہے اور میں ہوں کیسے جانا ٹھیک ہے سر میں چل جاؤں اس کو دیکھتے ہیں ہم کھول کے انہوں نے پیکنگ بڑی زبردست کی ہوئی ہے میرا خیال ہے اور اس کے اندر انہوں نے اس کو انبند کر کے اس کو یہاں پہ رکھ دیتے ہیں اور اب دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اس کے اندر سے یہ پیک کیسے پیکنگ بہت زبردست پیکنگ کی ہے ٹھیک ہے اور اس کے انہوں نے ریپنگ بڑی زبردست کی ہے اور اس کو ہم سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں اس کے بعد یہ دکھائیں یہ اس کی پیکنگ ہے اور اس کو ہم اتار زبردست طریقے سے انہوں نے اس کو پیک کیا تاکہ یہ ڈیمیج نہ ہو ہم اسمارٹ واچ کی ان باکسنگ کرنے جا رہے ہیں اور اس میں اس کو ہم ایسے کھول لیتے ہیں یہاں سے تو ہم سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں یہ دیکھیں جی جو ہم نے دراز میں آرڈر کیا تھا بالکل سیم وہی ہے اور باقی اس کے اندر دیکھتے ہیں کہ یہ واچ انہوں نے کیسے دی ہے ہمیں یہ ہیلو سمارٹ واچ 2 اور باکس کی دوسری طرف آ جائیں تو یہاں پہ اس کی اسپیسیفیکیشن لکھی ہوئی ہیں اس میں اسپیسیفیکیشن میں سب سے پہلے انہوں نے دی ہوئی ہے بیسک پیرامیٹرز اور نیم ہے ہیلو سمارٹ واچ 2 ماڈل ہیلو LS02 بیٹری کیپیسٹی ہے 260 mAh بیٹری ٹائپ ہے لی آئن چارجنگ وولٹیج 5 volt سائز ہے 48/36/11.5 mm واٹر اینڈ ڈسٹ پروف ہے IP68 ورکنگ ٹیمپریچر 20°C سے 45°C ہے بلوٹوتھ ورژن V5 واٹ از ان دا باکس اسمارٹ واچ واچ اسٹریپ چارجنگ کیبل یوزر مینول اب دیکھتے ہیں اس میں کہ یہ اس میں یوزر مینول میں کیا کچھ لکھا ہے اور اس کے اندر ہمیں کیا کیا چیزیں دے رہے ہیں اور یہ اچھی طرح سے پیک ہے ہم اس کو کھولتے ہیں دیکھتے ہیں کہ اس کو ہم اس کو کیسے کھولنا ہے رکھ دیتے ہیں اور اس کے بعد ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ کیسے اس کو کھولا ہے یہ دیکھیں اس میں سے یہ باکس نکل کے اور اس کو ہم سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں اور یہ دیکھیں یہ اس کا باکس ہے بہت خوبصورت اور اس کے اندر یہ دیکھیں تو اس کے اندر سے یہ اگر میں آپ کو دکھا سکوں واچ ہے ایک اس کو ہم اس میں سے نکال لیتے ہیں یہ اس کے ساتھ ہے اب اس کو یہاں پہ رکھتے ہیں اور اس میں دیکھتے ہیں اور کیا کچھ ہے یہ اس میں ایسے اس کی سیکیورٹی کے لیے رکھا ہوا ہے تو یہ میرا خیال ہے کہ یوزر مینول ہے اس میں ساری انسٹرکشنز اور سارا کچھ اس میں رکھا ہوا ہے Overview, how to wear, how to link, how to use. یہ میں سارا کچھ اس میں ہے اگر اس کو پڑھنا چاہیں اس کو پڑھ سکتے ہیں اور اس کے ساتھ یہ اس کی چارجنگ کیبل ہے اور یہ چارجنگ کیبل جو ہے یہ مجھے لگتا ہے کہ میگنیٹ ہے کہ اس کو یہاں پہ ایسے رکھیں اس کو لگانا ہے اس کو بہت آسان ہے اور اس کے ساتھ چارجنگ کیبل کے ساتھ اور اس میں کچھ نہیں ہے بس یہ خالی باکس ہے اس کو ہم سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں
अब हम देखते हैं कि ये कैसे बहुत ज़बरदस्त बनी हुई है। और ये देखें, ये इसके ऊपर जो स्टिकर है ये जस्ट ऐसे ही है, कोई टाइम नहीं है, बस डिस्प्ले इसका दिखाया गया है। ये इसको ऐसे उतार देते हैं हम, ये देखें बहुत ज़बरदस्त ग्लास लगा हुआ है। आइए हम इसको पावर ऑन करते हैं। जी जैसे हमने पावर ऑन किया है इसका ये लिखा हुआ है, यहाँ पे हम देखेंगे कि इसको इन्होंने लिखा है कि प्लीज़ स्कैन टू डाउनलोड ऐप नेक्स्ट, यानी कि हम अपने मोबाइल फ़ोन से ऐप जो है वो उसको डाउनलोड करेंगे इस QR कोड की मदद से, और उसके बाद फिर ये हम इसको इस्तेमाल कर सकेंगे। और इसको हम इसकी सारी चीज़ें हैं इसमें, जितनी भी इसमें स्पेसिफिकेशन दी हुई हैं, सारे मैसेजेस, टाइम, डिस्प्ले, स्पोर्ट्स से मुताल्लिक सारी चीज़ें इसके अंदर बताई गई हैं। बहुत शुक्रिया।